نحمد ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. حرام مال میں قربانی کا حکم. قربانی میں اگر بینک کا کوئی ملازم یا انشورنس کا کاروبار کرنے والا کوئی شریک ہوا جس کی کل آمدن یا اکثر آمدن حرام ہے تو شرکاء میں سے کسی کی قربانی درست نہیں ہوگی. یعنی سات آدمیوں میں ایک حرام آمدنی والا آدمی شریک ہو گیا تو قربانی کسی کی درست نہیں ہوگی، چھ کے چھ کی ضائع ہو جائے گی. نمبر دو، رشوت، غصب، چوری، سود، انشورنس اور دیگر حرام ذرائع سے کمائے گئے مال میں قربانی واجب نہیں، ایسا مال سارا کا سارا صدقہ کرنا واجب ہے. اسی طرح ایک مسئلہ یہ ہے کہ مقروض پر قربانی واجب ہے یا نہیں. کسی کے پاس قربانی کے نصاب موجود تو ہے لیکن اس پر قرضہ بھی ہے، قرض ادا کرنے کے بعد اتنی مالیت بچ جاتی ہے کہ نصاب کے بقدر ہے تو اس پر قربانی واجب ہے، اور اگر بقدر نصاب نہیں بچتا تو قربانی اس پر واجب نہیں ہے. اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ کچھ جانور ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے دانت گھس جاتے ہیں. دانتوں کا مقصد یہ ہے کہ جانور ان سے گھاس کھا سکے. اگر کسی جانور کے دانت گھس کر مسوڑوں سے جا ملے ہوں اور گھاس کھانے میں کام نہ آتے ہوں تو ایسے جانور کی قربانی درست نہیں ہے. اسی طرح جو دمبے ہوتے ہیں ان کے لیے ایک مسئلہ یہ ہے کہ دمبے کی چکی کے نیچے چھوٹی سی دم ہوتی ہے، یہ دم اگر بالکل کٹ جائے تو قربانی جائز ہے، اس دم کا اعتبار نہیں ہوتا ہے، اس لیے کہ جانور کی چکی جو ہے وہ موجود ہوتی ہے تو دم کا اعتبار نہیں ہے. ساری کی ساری بھی کٹ جائے تو اس کی قربانی کرنا درست ہوگی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور مسائل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.